نحمد ونصلي على رسول الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قرآن عظیم چرن میں آپ سب کو بہت بہت خوش آمدید کہتی ہوں آج کا وظیفہ جو میں آپ کے لیے لائی ہوں وہ ہے ایک وظیفہ اور اس کے تین فائدے یعنی کہ ترقی رزق کے لیے عمر درازی کے لیے اور آفتوں سے محفوظ کے لیے بے شک یہ جو میں آپ کو پہلے وظیفہ بتا چکی ہوں شعبان کی 15ویں رات کا مغرب کے بعد کا یہ وہ نہیں ہے یہ اس سے ریلیٹڈ ہے یہ رات کو کرنے والا عمل ہے وہ مغرب کے بعد کرنے والا عمل ہے آپ نے کیا کرنا ہے کہ سورہ یاسین جس کو یاد ہے اس کے لیے تو بہت ہی آسان بات ہے جسے یاد نہیں اس کے لیے بے شک آسان بات ہے وہ آپ نے کیا کرنا ہے تین دفعہ پڑھنا اب تین دفعہ پڑھنے کا عمل کے فائدے دیکھیں کتنے ہیں کہ نمبر ون جب آپ پہلی مرتبہ پڑھیں گے تو ترقی رزق کے لیے بہت اچھی ہے جب نمبر دوسری مرتبہ پڑھیں گے تو درازی عمر کے لیے بہت اچھی ہے اور جب نمبر تیسری مرتبہ پڑھیں گے تو ناگہانی آفتوں سے محفوظ رہنے کے لیے بہت اچھی ہے ایک چھوٹی سی سورت جسے قرآن کا دل بھی کہا جاتا ہے اور اس کے فائدے دیکھیں آپ کتنے زیادہ ہیں تین فائدے میں نے آپ کو بتائے آپ کو میں صرف تین فائدے بتا رہی ہوں لیکن اللہ تعالیٰ کی شان مبارک اتنی بڑی ہے اتنی وسیع ہے کہ یہ تین سے بھی زیادہ آپ کو اس کا ثواب ملے گا میری عالمہ کرام سے بات ہوئی تھی میں نے اسے کہا کہ بھائی اگر ہم ایک مرتبہ استغفار پڑھتے ہیں تو اگر یا ایک مرتبہ سبحان اللہ پڑھتے ہیں تو اس کی 10 نیکیاں ہوتی ہیں تو کیا ہمیں واقعی صرف 10 نیکیاں ملتی ہیں تو انہوں نے اس کا جواب یوں فرمایا کہ یہ صرف 10 نیکیاں نہیں ملتی 10 سے زیادہ ہی ملتی انسانوں نے اپنے دل کی تسلی کے لیے 10 نیکیاں کہیں ہیں اللہ تعالیٰ بہت رحیم ہے اللہ تعالیٰ کو اگر پسند آ جائے تو ایک سبحان اللہ کہنے سے آپ کی تمام بخشش ہو جائے 10 نیکی تو دور کی بات ہے تو اس وجہ سے پورے یقین کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے گا مجھے بھی دعا میں یاد رکھیے گا اپنے مسلمان بہن بھائیوں کو بھی یاد رکھیے گا تمام لوگوں کو یاد رکھیے گا ملک کے لیے دعا کیجیے گا کیونکہ جب جب ہم دوسروں کے لیے دعا کرتے ہیں تو اللہ پاک ہماری دعائیں سنتا ہے اور بے شک اپنے لیے بھی دعا کیجیے گا اور سب کے لیے دعا کیجیے گا میں دعا گو ہوں کہ جو یہ وظیفہ کریں اللہ تعالیٰ ان کے تینوں مسئلے حل ہو جائیں اور تینوں دعائیں قبول مقبول ہو جائیں آمین سم آمین کمنٹ میں آمین لکھ دیں ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کی دعا ضرور قبول کرے گا اگر آپ کو اپنے لیے دعا کروانی ہے تو اپنا اور اپنی والدہ کا نام کمنٹس میں لکھ دیں ان شاء اللہ تعالیٰ میں آپ کو دعاؤں میں یاد رکھوں گی اور اگر کوئی وظیفہ یا کوئی مسائل ہے تو آپ بھی مجھ سے ڈسکس کرتے ہیں فیس بک پیج پہ ڈسکس کریں یا پھر آپ کمنٹس میں ڈسکس کر سکتے ہیں میں آپ کو جلد از جلد رپلائی ضرور دوں گی کیونکہ میرا کام ہے آپ لوگوں کے ساتھ دین شیئر کرنا آپ کی مدد کرنا میں نے جو یہ مہم اٹھایا ہے اس کو میں لے کر چلوں گی یہ نہیں لوگوں کی طرح کے وظیفہ اپلوڈ کر دیا اور اس کے بعد پوچھنا ہی نہیں ہے بس ویڈیوز بننی میرا یہ کام نہیں ہے میں چاہتی ہوں کہ جب میں وظیفہ اپلوڈ کروں اگر کوئی مجھ سے سوال کرے یا کوئی اپنی پریشانی بیان کرے تو اس کو اچھے سے سالو کر سکوں ابھی تو میرے بے شک سبسکرائبر کم ہیں اگر میرے 1,00,000 بھی ہو جائیں سبسکرائبر تب آپ لوگوں کی مدد کرنا نہیں چھوڑوں گی میں ہمیشہ آپ لوگوں کی مدد کرتی رہوں گی تو انشاءاللہ اگر نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گی قرآن الدین چینل کو اجازت دیجیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا السلام علیکم ورحمۃ اللہ